السلام علیکم. اچھا یہ مردانہ ہوٹ کا بنڈل ہے 40 کے جی کا، اس کا مال بھی آپ کو چیک کرواتے ہیں، یہ سارا مال بھی آپ چیک کریں. ویڈیو کو آخر تک دیکھ کے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن بھی کلک کریں تاکہ ہر نئی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے. ڈیلیوری پورے پاکستان کے لیے اویلیبل ہے، پاکستان کے کسی بھی شہر سے آرڈر بک کروا سکتے ہو. مال ٹرک اڈے کے ذریعے سے بلٹی کروا دیا جاتا ہے، بلٹی واٹس اپ کر دی جاتی ہے جس کے ذریعے سے اپنا مال وصول کر سکتے ہیں. مردانہ ہوٹ کا یہ بنڈل ہے، سارا مال چیک کریں. مزید کسی بھی قسم کی معلومات کے لیے ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کریں. اگلی ویڈیو کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.